हाँ तो दोस्तों, ढोल का पोल खुल गया है और मुकदमा दर्ज हो गया है। बहुत सी ऐसी बातें सामने आई हैं, ऐसे नुकात सामने आए हैं जिनका सबको मालूम होना बहुत ज़रूरी है। इचरा बाज़ार लाहौर में ख़ातून की हरासानी का और उन्हें जान से मारने की कोशिश करने का और धमकी देने का जो वाक़या हुआ, उसकी खोज लगा रहे हैं। किसकी खोज लगाई जा रही है? ख़ातून की। बहुत से सहाफ़ी हज़रात ख़ातून की तलाश में हैं कि एक दफ़ा उनसे मुलाकात हो जाए तो बहुत सी बातें सामने आ जाएंगी, लेकिन उनका पता ही नहीं चल रहा। कड़ियों को आपस में मिलाएं तो ये मालूम होता है कि इचरा बाज़ार में उस ख़ातून की जान बचाने वाला जो पहला शख्स था वो मुस्लिम नहीं था, वो मुसलमान नहीं था, वो एक मसीही था, एक ईसाई शख्स था जिसकी शवारमे की शॉप थी और उसने सबसे पहले हुजूम से अलग करके उस ख़ातून को अपने शॉप में बिठाया था, जहां सारे मुसलमान उसकी जान के दर पे हो रहे थे। वो ख़ातून भी मुस्लिम थी। अच्छा, इसके बाद आगे सुनिए। इतना शोर वहाँ नहीं था, सब उसके कपड़े पे एतराज़ कर रहे थे। शुरू में वो जवाब देती रही कि आपको इससे क्या, हमने ख़रीदा है, जो भी है उसका हक़ था कि वो अपनी सफाई पेश करे। फिर उसके बाद हुजूम जब जमा हुआ तो उसी मसीही लड़के ने, उस शवारमे वाले ने पुलिस को ही कॉल की और पुलिस आई मुतलका थाने की और हुजूम को समझती रही, देखती रही, उसे रोकती रही। इसी दौरान पेट्रोलिंग ऑफिसर शहर बानो नकवी उस तरफ आ निकली। बताने वाले बता रहे हैं कि ये उनके थाने की हद नहीं थी, क्योंकि इस तरह के हुजूम को और लोगों को खींचने घसीटने में उनका काफ़ी तजुर्बा है और इन दिनों उनका तूती बोल रहा था पंजाब में, तो उन्हें ये भी तजुर्बा है। फिर उन्होंने एक मुख्तसर सा खिताब किया हुजूम से और ख़ातून को वहाँ से निकाल कर ले गई। बहुत अच्छी बात है, हमारी तरफ से भी शाबाश। लेकिन हुआ यूँ कि एतराज़ात ये उठे कि ख़ातून से इन्होंने खुद माफ़ी मंगवाई, जिसकी वीडियो रिपोर्ट भी है, सबूत भी है। ख़ातून को से माफ़ी क्यों मंगवाई गई? ख़ातून से इन सब को माफ़ी मांगना था, सारे बड़े लोगों को, सारी उन शख्सियात को जो शहरबानों को सराह रहे हैं, उन समेत सबको उस ख़ातून से जिसे सरे बाज़ार हिरासा किया गया, नंगा किया गया, जान से मारने की कोशिश की गई, उनसे माफ़ी मांगनी थी। मेरी तरफ से तो माजरत, आप सब भी करना चाहें तो कर लें, वो सुने ना सुने, लेकिन उसका मालिक व खालिक तो ज़रूर सुन लेगा। अब ये हुआ कि जब ये कहा गया कि ये जो हुजूम था इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करो, तो हुआ यूँ कि लाहौर के बड़े अफसरान, पुलिस अफसरान की जानिब से शदीद दबाव डाला गया कि इन लोगों के ख़िलाफ़, जो इचरा बाज़ार के लोग थे, जो हुजूम था, उनके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज ना किया जाए। और इस पे पूरी कोशिश की गई, पूरी जान लगाई गई। अब उस बाज़ार का किस्सा भी सुन ले। वहाँ इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। वहाँ के दुकानदारों का एक ग्रोह है जो ख़वातीन का अपनी नज़रों से पीछा करता है और इस ख़ातून के, जो उन्होंने अरबिक कैलीग्राफी वाला कपड़ा पहना हुआ था, इसके तो बाकायदा वो अपने वजूद के साथ पीछे पीछे आए थे। और इससे पहले भी इस तरह का वाक़या वहाँ पेश आया है और वो जो ख़ातून होती हैं, जो भी जिसके साथ भी हुआ है, वो डर के मारे वहाँ बुर्का पहन के चली गई थी और ये मामला ज़्यादा फैला नहीं था। ये ख़ातून खुशबाश थी, ज़्यादा खुश लिबास थी। इन मौलवी हज़रात को कुछ ज़्यादा ही गुस्सा आया और इन्होंने बिल्कुल तहिया किया हुआ था कि पहली ख़ातून तो हाथ से निकल चुकी हैं, इसको सरे बाज़ार नंगा करना है। या तो वहाँ तो दोस्तों जान से मारने की भी बात हो रही थी और बहुत सारी वीडियोस हैं, हर तरफ सर्कुलेशन में है, आप सुन सकते हैं उसे तलाश करके। फिर उसके बाद वहाँ पर जब ये ख़ातून आई तो इन्होंने उसके सर पे निकाब डाला, जैसे वो कोई दहशतगर्द थी, कोई बहुत बड़ी मुजरिम थी, और उसे वहाँ से निकाल के ले गई। माफ़ी तलाफ़ी की, उसके कपड़े को उतारा गया, उसे सब ने छू छू के हाथ से देखा मौलाना हजरात ने। फिर ये कहा गया कि इन पुलिस अफसरान के दबाव को कबूल नहीं करना है
اور مقدمہ درج کرنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی پنجاب میں اس طرح کے کچھ ملتے جلتے واقعات، وہ توہین رسالت کے معاملات تھے، ایکسٹریم پہ تھے، شدید جو ایکسٹریم پہ ہوتے ہیں ان کے خلاف تو مقدمہ کیا کارروائی بھی ہونی چاہیے، لیکن یہ ایک خاتون کی ہراسانی کا کیس تھا، ہراسمنٹ کا، اس کا ایک قانون پاکستان میں بنا ہوا ہے۔ پھر یہ کہ ایک بازار میں کھڑے ہو کر، اس بازار میں بہت غلط کام ہوتے ہیں، پاکستان کے نام سے منسوب ہے اچھرا بازار کا وہ حصہ، اور وہاں زیادہ تر دکاندار جو ہیں ان کی یہ رپورٹ ملی ہے کہ وہ ٹیکس نہیں دیتے ہیں، وہاں مردہ مرغی کے بنائے ہوئے برگر بیچے جاتے ہیں اور بہت سارے اس طرح کے غیر قانونی کام ہوا کرتے ہیں۔ پھر ایک کام انہوں نے یہ عورتوں کو سدھارنے والا بھی اپنے اوپر لے رکھا تھا، جو یہ فیل ہو گیا۔ اچھا جناب، اب یہ ہوا کہ مقدمہ درج ہو گیا، پولیس افسران کے منع کرنے کے باوجود ایک FIR کاٹی گئی ہے ان افراد کے خلاف جو وہاں اس طرح کے عمل میں شریک تھے، اور پھر اس FIR کو سیل کر دیا گیا ہے۔ اب یہ ہوا کہ ہر سطح پر شہر بانو نقوی کو سراہا جانے لگا، اور باقاعدہ آرمی چیف سے ان کی ملاقات ہوئی، اور سعودی حکمران، سعودی شہنشاہ کی جانب سے انہیں سفارتکار نے پیغام دیا کہ وہ اپنے خاندان کے ساتھ شاہی پروٹوکول کے ہمراہ سعودی عرب کی مہمان بنیں گی۔ اس پہ لوگوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا کہ وہ اپنی ذمہ داری ادا کر رہی تھی، انہوں نے اپنی ذمہ داری ادا کی، ان کو اس قدر کیش کرانے کی کیا ضرورت ہے۔ اب احباب ایک اور نقطہ نکال کے لائے ہیں، وہ یہ ہے کہ عاصم منیر جو آرمی چیف ہیں، ان کی وائف کا نام ہے ارم منیر، وہ پنجاب کے جو نگراں وزیر اعلیٰ تھے محسن نقوی ان کی سسٹر ہیں، اور جو پولیس آفیسر ہیں شہر بانو نقوی وہ ہیں ارم منیر کی بھانجی۔ اینکر پرسن اداکارہ جگن کاظم نے جب شہر بانو نقوی کو ایک پروگرام میں بلا کر ان کا باقاعدہ ہاتھ چوما، اس کے بعد مزید اعتراضات شروع ہو گئے کہ بھائی یہ کون سا طریقہ کار ہے کہ بدن کو چھونا، ہاتھ چومنا، کیا یہ حلقہ بگوش ہو رہی ہیں؟ تو دوستو اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے، انہوں نے اپنا فرض ادا کیا، شاباش، ان کا حق بنتا ہے، لیکن کوئی سر چھو رہا ہے، کوئی ہاتھ چھو رہا ہے، کوئی گلے لگ رہا ہے، کوئی منہ چاٹ رہا ہے۔ محسن نقوی brother's daughter and Jugan Kazim is wife of Mohsin Naqvi brother, so she is aunt of this ASP Meherbano, so this is family drama of Asim Munir in-laws۔ یہ ہے سارا قصہ، یہ سارے ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں اور ایک دوسرے کو سراہ رہے ہیں۔ یہاں تو لکھا گیا ہے کہ یہ سارا ان کا بنایا ہوا ڈرامہ ہے۔ آگے لکھا ہے why Saudi got involved in this was awarding this drama queen مہربانو فلاپ ڈرامہ، کہ سعودیہ اس خاندان کے ڈرامے میں کیوں شریک ہو رہا ہے۔ دوستو سعودیہ کو، سعودی عرب کے شہنشاہ کو، وہاں کے سفارتکار کو ان باریکیوں کا معلوم نہیں جو باریکیاں پاکستانی بھائی نکال کے لے آتے ہیں، جو وہ تشریح کر لیتے ہیں، جو وہ تلاش کر لیتے ہیں۔ تو انہوں نے تو بس یہ دیکھا کہ ایک ہجوم سے بچا لیا، اور پاکستان کی تاریخ میں یہ موجود ہے کہ ہجوم نے مار دیا ہے لوگوں کو جان سے، وہ یہ جانتے ہیں کہ ان کی تاریخ میں تو یہ موجود ہے۔ اب یہ اس خاتون کو مار دیتے تو اس نے بچا لیا ہے، بچایا، کوئی غلط نہیں کیا، ان کا کام تھا، انہوں نے بچا لیا، وہ شاباش کی مستحق ہیں، لیکن ان کے سر اور بھی بہت سارے کام ہیں۔ اس کا پول اس وقت کھلا ہے جب طیبہ راجہ رہا ہوئی اور انہوں نے کہا کہ مجھے اور صنم جاوید کو انہوں نے اریسٹ کیا تھا، اور یہ بار بار کسی سے ہدایات لے رہی تھی اور ہماری شناخت کر رہی تھی، وہ بتا رہی تھی کہ یہ ہم نے انہیں پکڑ لیا ہے، اور یہ ہمیں بٹھا کے گاڑی میں ادھر ادھر گھما رہی تھی۔ کس کو بتا رہی تھی یہ طیبہ راجہ نہیں سمجھ سکی، لیکن جو یہ رشتہ داروں کا ایک سرکل سامنے آیا ہے، ایک دائرے میں جو یہ سب گھوم رہے ہیں، عاصم منیر، ان کی وائف ارم منیر، اور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، اور یہ پولیس وومن جو ہیں شہر بانو نقوی اور جگن کاظم، یہ سب ایک دوسرے کے نہایت قریبی رشتہ دار ہیں، ان سب کا آپس میں خون کا رشتہ ہے۔
تو یہ ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں من ترا حاجی بگویم تو مرا حاجی بگو، میں تجھے حاجی کہتا ہوں تو بھی مجھے حاجی کہہ۔ یہ اپریشیٹ کر رہے ہیں ایک دوسرے کو، اپنے خاندان کے لوگوں کو، اچھی بات ہے۔ لیکن کیا اگر ان کے بجائے کوئی اور ہوتا تو ان کو اپریشیٹ کرتی؟ اس وقت جو اس ہجوم کے درمیان متعلقہ تھانے کے پولیس کے لوگ موجود تھے، کیا وہ کسی سرٹیفکیٹ کے، وہ کسی شاباش کے مستحق نہیں ہیں کہ انہوں نے اس ہجوم کو روکا ہوا تھا؟ شہر بانو تو بعد میں آئی تھی۔ کیا خیال ہے دوستوں آپ کا اس بارے میں؟ بہت سے نکات کھل گئے ہیں، ڈھول کا پول بھی کھل گیا۔ جب ڈھول زیادہ بجتا ہے تو اس کا پول کھل جاتا ہے۔ جب آپ اپنے نام کو، کسی ایک کام کو بہت زیادہ وائرل کروانے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر وہ ڈھول پھٹ جاتا ہے بجتے بجتے، اور پھر اس کا پول بھی کھل جاتا ہے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ نے اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ایک ساتھ جاری رہے۔